अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों की उर्दू की क्लास का आगाज़ करते हैं। आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ही दिलचस्प है। उसका नाम क्या है मैं आपको बता देती हूँ, बॉय स्काउट्स और गर्ल्स गाइड। अब आपके लिए ये शायद लफ्ज़ नए हैं, तो मैं आपको सबक की रीडिंग करने से पहले उसका थोड़ा सा तारुफ़ करवा देती हूँ। ये सबक स्काउट तहरीक के मुताल्लिक है और पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 10 स्काउट एसोसिएशन काम कर रही हैं। इस तहरीक के ज़रिए बच्चों को स्कूल की तालीम के साथ साथ बहादुरी के साथ काम करने की तरबियत दी जाती है। ख़ास तौर पर हंगामी हालात में मसलन जंग, ज़लज़ला, सैलाब या कोई नागहानी आफत आ जाए तो बच्चों को ज़हनी तौर पर उसके लिए तैयार किया जाता है कि वो किसी भी मुश्किल वक्त में बहादुरी के साथ और हिम्मत से काम कर सकें। ठीक है, अब हम इसकी रीडिंग शुरू करते हैं। आप अपनी बुक्स खोलिए, सफ़ा नंबर 12। अब हम रीडिंग शुरू कर लेते हैं। अली अपनी बाजी को बहुत गौर से देख रहा था। वो गर्ल्स गाइड में शामिल है और अपना यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल जाने के लिए तैयार हो रही थी। देखते देखते अली एकदम कहने लगा, बाजी बाजी मुझे भी गर्ल्स गाइड बनना है। ये सुनते ही बाजी ज़ोर से हंस पड़ी और कहने लगी, अरे मेरे मुन्ने से भाई, तुम गर्ल्स गाइड कैसे बन सकते हो? तुम तो लड़के हो। हाँ, जिस तरह लड़कियां गर्ल्स गाइड में शामिल हो सकती हैं, इसी तरह लड़के बॉय स्काउट्स में शामिल हो सकते हैं। दोनों अपनी स्कूल की पढ़ाई के साथ साथ ऐसी तरबियत भी ले सकते हैं जिससे वो बहुत से बहादुरी के काम कर सकें, ख़ास तौर पर उस वक्त जब कोई हादसा हुआ हो, हंगामी हालत मसलन जंग, ज़लज़ला, सैलाब या कोई और नागहानी आफत पेश आ जाए। इस तरबियत के दौरान लड़कों और लड़कियों को पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने, अपने और दूसरों के काम आने, हंगामी हालत से निमटने और हर किस्म के मुश्किल हालात का बहादुरी से मुकाबला करना सिखाया जाता है। छोटे छोटे कामों मसलन सुई धागे के इस्तेमाल से लेकर चीज़ों की मुरम्मत करना, लकड़ी से चीज़ों, रस्सों का पुल, आर्जी स्ट्रेचर बनाना तक सिखाया जाता है। इब्तिदाई तिब्बी इमदाद देना भी सिखाया जाता है। इब्तिदाई तिब्बी इमदाद किसे कहते हैं? अली ने हैरानी से पूछा। चोट लगने, ज़ख्मी होने या किसी और तकलीफ़ मसलन सांप या किसी कीड़े के काटने की सूरत में फ़ौरी तौर पर मरीज़ की मदद करने को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद कहते हैं। अब्बू ने जवाब दिया, जो अली और बाजी की बातें सुनकर वहाँ आ गए थे। इस पैराग्राफ में हमें क्या बताया जा रहा है? इस पैराग्राफ में हमें ये बताया जा रहा है कि दो बहन भाई आपस में बातें कर रहे हैं। बहन जो कि गर्ल्स गाइड का हिस्सा है, तो वो तैयार होकर अपना मखसूस यूनिफॉर्म पहनकर, जैसा कि हमें पता है कि पुलिस का, फ़ौज का, पायलट का और दूसरे जितने भी शोबे हैं उनका अपना यूनिफॉर्म होता है, ताकि हमें पता चल सके कि कौन जो है किस शोबे से ताल्लुक़ रखता है। अब इसी तरीके से देखें, बहुत से स्कूल्स हैं। अब स्कूल तो हम सभी बच्चे जाते हैं ना, आप सभी स्कूल आते हैं, अब लेकिन आप सब के यूनिफॉर्म क्या हैं? अलग अलग हैं, ताकि आपको पता चल सके कि आपके स्कूल का बच्चा कौन सा है और दूसरे स्कूल के बच्चे आपसे अलग नज़र आएँ। इसीलिए सबके अपने अपने यूनिफॉर्म होते हैं। अली अपनी बहन को तैयार होता हुआ देखता है तो वो भी उसे अपनी ख्वाहिश का इजहार करता है कि बाजी मुझे भी गर्ल्स गाइड का हिस्सा बनना है। अब उसकी बहन जो कि गर्ल्स गाइड का मेंबर होती है, गर्ल्स गाइड की ट्रेनिंग हासिल कर रही होती है, तो वो उसे कहती है कि मेरे छोटे भाई मुन्ने से भाई, वो उसे प्यार से कहती है और उसे कहती है कि तुम कैसे बन सकते हो गर्ल्स गाइड का हिस्सा, तुम तो लड़के हो। अब उसी वक्त उनके अब्बू वहाँ आ जाते हैं और वो उसका जवाब देते हैं कि बिल्कुल बन सकता है। जिस तरीके से आप गर्ल्स गाइड का हिस्सा हो, ये बॉय स्काउट्स का हिस्सा बन सकता है। गर्ल्स गाइड लड़कियों के लिए होती है और बॉय स्काउट्स किसके लिए होता है? लड़कों के लिए होता है। और आप जो है अपनी स्कूल की पढ़ाई लेने के साथ साथ बहुत से काम ऐसे सीख सकते हो, जैसे कोई भी कहीं पे हादसा पेश आ जाता है या कहीं पे कोई नागहानी आफत आ जाती है, जैसे कोई बिल्डिंग गिर जाती है या ट्रैफिक का कोई हादसा हो जाता है, ज़लज़ला आ जाता है या सैलाब आ जाता है, तो उस वक्त पर आपको कौन सा फ़ैसला जल्द से जल्द लेना है और आप लोगों ने किस तरीके से लोगों की मदद करनी है, ये आपको तमाम बातें उसमें सिखाई जाती हैं। उसके अलावा जब आपकी तरबियत हो रही होती है तो आप लोगों को जो है पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने यानी बुरे काम छोड़ने
اور نیک کام اپنانے کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے، اور یہ بھی سکھایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے دوسروں کے کام آنا ہے اور دوسروں کی مشکلات کو حل کرنا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہمیں اس میں سکھائی جاتی ہیں۔ اب ان کے ابو مزید انہیں بتا رہے ہیں کہ جب ہم گرلز گائیڈ کی یا بوائے اسکاؤٹ کی ٹریننگ لے رہے ہوتے ہیں تو ہمیں ابتدائی طبی امداد دینا بھی سکھایا جاتا ہے۔ اب علی ایک دم حیران ہو جاتا ہے کیونکہ یہ لفظ اس کے لیے نیا ہے۔ کیا آپ لوگوں کے لیے بھی یہ لفظ نیا ہے، ابتدائی طبی امداد؟ اگر نہیں ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر آپ لوگوں کو نہیں پتہ ابتدائی طبی امداد کسے کہتے ہیں تو بیٹا ابتدائی طبی امداد اسے کہتے ہیں اگر کوئی حادثہ ہو جائے یا کوئی ناگہانی آفت آ جائے تو کس طریقے سے آپ فوری طور پر مدد کریں گے اور کس طریقے سے مریض کو آپ جو ہے اس وقت سنبھالیں گے۔ یہ تمام چیزیں آپ کو ابتدائی طبی امداد میں سکھائی جاتی ہے۔ جیسے کسی کو چوٹ لگ گئی اور خون بہنے لگا، اب آپ اسے فوراً ہسپتال تو پہنچائیں گے، لیکن ہسپتال پہنچانے تک تو اگر خون بہتا رہا تو بہت زیادہ خون بہہ جائے گا، تو آپ کس طریقے سے اس کو خون کو بہنے سے روکیں گے اور اسے جلد سے جلد ہسپتال پہنچائیں گے۔ اسی طریقے سے اگر کسی کیڑے نے کاٹ لیا ہے یا سانپ نے کاٹ لیا ہے تو ڈاکٹر کے پاس لے جانے تک یا ہاسپٹل پہنچانے تک آپ لوگوں نے مریض کی جان کس طریقے سے بچانی ہے، یہ تمام چیزیں ہمیں سکھائی جاتی ہیں تاکہ ہم جو ہے مریض کو ہاسپٹل پہنچانے سے پہلے اس کی جو جان ہے اسے بچا سکیں۔ اب اسی طریقے سے سیلاب آ گیا یا کوئی پل ٹوٹ کے گر گیا اور جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا راستہ نہیں بچا، تو اب کس طریقے سے آپ رسیوں کا پل بنائیں گے، یا آپ آپ کے ساتھ ایسی سچویشن، ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ آپ کے پاس برتن وغیرہ نہیں ہے تو آپ کس طریقے سے لکڑیوں کا استعمال کر کے برتن وغیرہ بنائیں گے۔ تمام باتیں سکھائی دی جاتی ہے۔ اب ہم اگلا پیراگراف پڑھ لیتے ہیں۔ ابو نے اٹھ کر کتابوں کی الماری سے کتاب نکالی، اس کا نام تھا اسکاؤٹ تحریک۔ باجی اور علی نے حیرانی سے پوچھا، آپ کے پاس یہ کتاب کہاں سے آئی؟ ابو نے بتایا کہ وہ بھی اپنے اسکول کے زمانے میں اسکاؤٹ رہ چکے ہیں۔ علی نے کتاب کھول کر دیکھنا اور پڑھنا شروع کیا۔ اب ان کے ابو نے جب انہیں یہ تمام معلومات فراہم کر دی کہ کس طریقے سے لڑکوں کا بھی جو ہے بوائے اسکاؤٹ ہوتا ہے اور جو ہے اس میں کیا کیا ان کو تربیت دی جاتی ہے لڑکیوں کو اور لڑکوں کو، اس کے بعد انہوں نے ایک کتاب انہیں دی جس پر لکھا تھا اسکاؤٹ تحریک، یعنی کس طریقے سے وہ تمام چیزیں جو کہ جب تربیت ہو رہی ہوتی ہے تو بچوں کو سکھائی جاتی ہیں، اس کے متعلق ان کے پاس ایک کتاب تھی، انہوں نے وہ دی، جو دیکھ کر دونوں بچے بہت حیران ہو گئے اور انہوں نے اپنے ابو سے پوچھا کہ آپ کے پاس یہ کتاب کہاں سے آئی؟ تو انہوں نے کہا کہ جب وہ بھی اپنے بچپن میں اسکول کی تعلیم حاصل کر رہے تھے تو وہ بھی بوائے اسکاؤٹ کا حصہ تھے۔ علی نے فوراً دلچسپی سے، شوق سے کیا کیا، کتاب کو پڑھنا شروع کر دیا۔ اب آپ دیکھیں آپ کے پاس دو تصاویر بنی ہوئی آ رہی ہیں، ایک پہ لکھا ہوا ہے بوائے اسکاؤٹس اور دوسرے پہ لکھا ہوا ہے گرلز گائیڈ، ٹھیک ہے، یہ دونوں کے بیجز بنے ہوئے ہیں اور آپ کو نیچے بتایا گیا ہے کہ کون سی عمر سے لے کر کہاں تک کے ان کے کیا درجات ہیں۔ یہ مختلف درجات دیے ہوئے ہیں، جیسے شاہین اسکاؤٹ جو لڑکوں کا ہے وہ 6 سال سے لے کر 11 سال تک کے لڑکوں کے لیے ہے۔ اسکاؤٹ میں آلات مثلاً سیل فون، لینڈ لائن فون، گھڑی، کمپیوٹر وغیرہ کے استعمال کا طریقہ جاننا، یعنی آپ لوگوں کو سیل فون کا یعنی موبائل فون کا استعمال آتا ہو، لینڈ لائن فون یعنی جو PTCL وغیرہ ہوتے ہیں ان کا استعمال آتا ہو، ان کے جو نمبر ہوتے ہیں وہ آپ کو یاد ہوں، جو اوپر آپ کو بتایا گیا اہم مقامات کے اداروں کے آپ کو نمبر یاد ہوں، ہاسپٹل کا، فائر بریگیڈ کا، پولیس کا، ایمبولینس کا، یہ نمبر آپ کو یاد ہونے چاہیے۔ گھڑی، ٹائم، وقت دیکھنا آتا ہو، کمپیوٹر کس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں وہ آتا ہو، ٹریفک کے قوانین اور سڑک پار کرنے اور کروانے کے قاعدے جانا، یعنی ٹریفک کے قانون کیا ہیں، آپ کو پتہ ہے نا ٹریفک کے قانون کیا ہوتے ہیں، آپ نے ٹریفک لائٹس دیکھی ہیں نا، ریڈ، گرین اور یلو ہوتی ہیں، اس کے کیا اصول ہے، جب ریڈ لائٹ ہو تو کیا ہونا چاہیے، رک جانا چاہیے، جب یلو ہو تو جو ہے گاڑی سٹارٹ کر لینی چاہیے اور گرین ہو تو پھر آپ جو ہے جا سکتے ہیں، ٹھیک۔ اس کے علاوہ سڑک پار آپ کیسے کر سکتے ہیں، سڑک پار کرنے کے لیے آپ کو جب ٹریفک کے سامنے سے گزرنا پڑے تو اس وقت آپ کو
کون سے طریقوں پر عمل کر کے اپنے آپ کو سیف رکھنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ زیبرا کراسنگ پہ جو ہے پیدل چلنے والوں کے لیے بنائی جاتی ہے، اس پہ آپ لوگوں کو چلنا ہوتا ہے. یہ تمام باتیں آپ کو پتہ ہوں. بچت کے فوائد سے آگاہ ہونا اور اپنے جیب خرچ میں بچت کرنا سیکھنا، یعنی آپ کو جو پاکٹ منی ملتی ہے، جیب خرچ ملتا ہے، اس میں آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ اس میں سے بچانا ہے اور کسی کی مدد کرنی ہے. اور بچت کرنے سے کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں یہ بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے. علامہ اقبال کی سوانح حیات اور ان کی کم از کم 3 نظمیں یاد کرنا. ٹھیک ہے، علامہ اقبال کی حالات زندگی کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ان کی کوئی بھی آپ کو 3 نظمیں یاد ہونی چاہیے. ماحول میں موجود پھولوں پودوں سے واقف ہونا، ان کا خیال رکھنے اور استعمال کے طریقے سیکھنا. آپ کو پتہ ہے پودوں سے بھی جو ہے ہم بہت ساری بیماریوں کا فوراً جو ہے علاج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے کوئی ایک پودا ہے، اگر سانپ کاٹ لے نا، اگر آپ اس کو اس جگہ پر ملیں تو اس کا زہر ختم ہو جاتا ہے. اس طریقے سے آپ کو جو ماحول میں موجود پھل ہیں، پھول ہیں، ان کے فوائد کا پتہ ہو، ان کا خیال کس طرح رکھا جاتا ہے یہ پتہ ہونا چاہیے، اور ان کے استعمال کے طریقے بھی پتہ ہونے چاہیے. اپنے یونٹ اور اسکول میں معاشرتی خدمت کے منصوبوں میں حصہ لینا، یعنی اپنے جو اسکول میں جو آپ کے ساتھ پڑھتے ہیں ان کو کس طریقے سے آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں، آپ کو ان تمام چیزوں میں حصہ لینا ہے. کھانا بنانے، دسترخوان لگانے سے لے کر گھر کی کچھ چیزوں کی خود مرمت کرنا سیکھنا، یعنی آپ کو تھوڑا بہت کھانا بنانا آتا ہو، دسترخوان لگا سکتے ہوں، اور اس کے علاوہ کوئی چیز جو گھر کی ٹوٹ گئی ہے اس کی تھوڑی بہت آپ کو مرمت کرنی، یعنی اسے جوڑنا، اسے بنانا آتا ہو. اب ہم آخری پیراگراف کی ریڈنگ کر لیتے ہیں. بوائے اسکاؤٹس اور گرلز گائیڈ کا وعدہ. میں وعدہ کرتی ہوں کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہا مانوں گی، سچا پاکستانی بنوں گی، اور سب کے کام آؤں گی. یعنی جب آپ بوائے اسکاؤٹس میں حصہ لیتے ہیں یا گرلز گائیڈ کا حصہ بنتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ وعدہ کرتے ہیں. کیا وعدہ کرتے ہیں؟ کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا مانیں گے، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے، اور سچے پاکستانی بنیں گے، اور سب کے کام آئیں گے. یعنی کسی کو بھی اگر آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی تو آپ اس کی مدد کریں گے اور اس کے کام آئیں گے. علی پڑھتے پڑھتے تھک گیا تھا، لیکن اس کا شوق اور بڑھتا گیا. کتاب بند کر کے اس نے کہا، ابو یہ سب خوبیاں تو ہم میں بھی ہونی چاہیے. اب تو میں نے پکا ارادہ کر لیا ہے کہ میں بھی اسکاؤٹ تحریک کا حصہ بنوں. ابو اور باجی نے خوش ہو کر کہا، انشاءاللہ. یعنی علی نے جب یہ تمام اچھی باتیں دیکھیں تو اس نے کیا ارادہ کر لیا کہ وہ بھی اس تحریک کا حصہ بنے گا. اب ہم آخری پیراگراف کی ریڈنگ کر لیتے ہیں. بوائے اسکاؤٹس اور گرلز گائیڈ کا وعدہ. میں وعدہ کرتی ہوں کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہا مانوں گی، سچا پاکستانی بنوں گی، اور سب کے کام آؤں گی. یعنی جب آپ بوائے اسکاؤٹس میں حصہ لیتے ہیں یا گرلز گائیڈ کا حصہ بنتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ وعدہ کرتے ہیں. کیا وعدہ کرتے ہیں؟ کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہنا مانیں گے، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے، اور سچے پاکستانی بنیں گے، اور سب کے کام آئیں گے. یعنی کسی کو بھی اگر آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی تو آپ اس کی مدد کریں گے اور اس کے کام آئیں گے. علی پڑھتے پڑھتے تھک گیا تھا، لیکن اس کا شوق اور بڑھتا گیا. کتاب بند کر کے اس نے کہا، ابو یہ سب خوبیاں تو ہم میں بھی ہونی چاہیے. اب تو میں نے پکا ارادہ کر لیا ہے کہ میں بھی اسکاؤٹ تحریک کا حصہ بنوں. ابو اور باجی نے خوش ہو کر کہا، انشاءاللہ. یعنی علی نے جب یہ تمام اچھی باتیں دیکھیں تو اس نے کیا ارادہ کر لیا کہ وہ بھی اس تحریک کا حصہ بنے گا. بچوں، امید ہے اب جو میں نے آپ کو یہ سبق پڑھایا آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا. پھر بھی اگر اس میں آپ کو کوئی مشکل لگتا ہے لفظ تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. ابھی ہم اس کے نئے الفاظ پڑھ لیتے ہیں جو ابھی ہم نے اس چیپٹر میں پڑھیں. تربیت، تعلیم یا سکھانا، سوانح حیات، حالات زندگی، چاق و چوبند، چست و توانا، ناگہانی آفات یافت، اچانک آنے والی مشکل، ابتدائی طبی امداد، زخمیوں یا بیماروں کی فوری مدد، ہنر، خوبی، اچھائی. اس کے بعد نیچے آپ کو دیے گئے ہیں معروضی سوالات. درست جواب کے دائرے کو پینسل سے بھریے اور خالی جگہ میں لکھیے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ جو درست جواب ہے اس کو
पेंसिल की मदद से फिल करना है और फिर यहाँ पे खाली जगह में लिखना है। ठीक है। सबसे पहले अब्बू जो किताब अलमारी से तलाश करके लाए उसका नाम डैश था। हिकायत सादी, बच्चों की कहानियाँ, कुलियात इकबाल, स्काउट तहरीक। तो इसका सही जवाब क्या है? जल्दी से आप सोचें, अभी आपने पूरा चैप्टर पढ़ा है जी। तो इसका सही जवाब क्या है? स्काउट तहरीक। आप इसको यहाँ ऐसे फिल कर देंगे और फिर खाली जगह में लिख देंगे। बाकी के जो 4 हैं वो आप ख़ुद पढ़ेंगे और ख़ुद करेंगे, ताकि मुझे पता तो चले कि आप लोगों ने कितने अच्छे तरीके से इस सबक की रीडिंग को किया है। इस सबक का जो अगले सफ़े पे मश्की काम है वो आपको वर्कशीट की सूरत में स्कूल से मिल जाएगा, जिसमें ये सवालात के जवाबात दिए गए होंगे। उसके बाद नीचे इसी सफ़े पर सफ़ा नंबर 16 पे देखें, आपको एक तख्लीकी काम दिया गया है जिसमें आपको कुछ यहाँ पर इदारों के नाम लिखे हुए हैं। ठीक है। उनके आपको नंबर हासिल करके यहाँ लिखने हैं। आपको पता होना चाहिए इमरजेंसी नंबर्स, जो कि आपको कौन कौन से नंबर पता होने चाहिए? फायर ब्रिगेड का, पुलिस का, एम्बुलेंस का, अस्पताल का, करीबी रिश्तेदार का। ठीक है। कोई भी आपका करीबी रिश्तेदार हो उसका आपको नंबर पता हो, वो आप यहाँ लिखेंगे। उसमें आप रिश्तेदारों में मामू, चाचा, किसी का भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे आपने ये जितने भी इदारे लिखे हुए उनके नंबर लेकर लिखने हैं। उसके बाद आज की नेकी या नेकियां अगर एक से ज़्यादा की हैं तो नेकियां लिखेंगे, और अगर एक ही की है तो आप तारीख़ लगाएंगे यहाँ पर कि आपने कौन सी नेकी किस तारीख़ पे की। आपने कम से कम 2 दिन की कोई 2 नेकियां लिखनी है और सच लिखनी है, झूठ नहीं लिखना है। ठीक है। उसके बाद है आज मैंने सीखा। आज आपने क्या सीखा? तारीख़ लगाएंगे। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, आज मैंने सुई धागे से अपनी कमीज़ का टूटा बटन खुद टाँक लिया। यानी आपने क्या सीखा? सुई धागे से अपना बटन टाँकना। इसी तरीके से आपने क्या सीखा? और भी कोई काम जो आपने सीखा हो वो आप तारीख़ लिख कर वहाँ अपना यहाँ पर अपना काम लिख देंगे। ठीक है। ये आपका होमवर्क है। तो बेटा आप लोग इस सबक को अच्छे तरीके से पढ़िएगा, समझिएगा, और अगर आपको इसमें कोई भी परेशानी हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।